إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد محترم حاضرين جمع الله تبارك وتعالى ہم بندوں پر یہ بڑا احسان ہے کہ اس نے ہم تمام کو ہدایت سے نوازا اللہ سے دعا ہے کہ اللہ اپنے فضل و کرم سے ہم تمام پر حق کو واضح کرے حق پر عمل کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا کرے اور انتقال ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو حق پر ثابت قدم رکھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم تمام پر بڑے احسانات کیے ہیں اللہ کے انہی احسانات میں سے ایک بڑا فضل ہم بندوں پر یہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ وقتاً فوقتاً کچھ کچھ عرصے کے بعد ہم بندوں کے خیر اور بھلائی کے لیے ہمیں کچھ ایسے دنوں سے نوازتا ہے کچھ ایسی فرصتیں اللہ تبارک و تعالی بندوں کو عطا کرتا ہے کہ بندے ان دنوں کو غنیمت سمجھ کر اس میں اگر نیک اعمال کریں تو اللہ اپنے فضل و کرم سے اس کا اجر و ثواب بہت بڑھا کر عطا کرتا ہے انہی دنوں میں سے رمضان المبارک ہے جس میں بندہ روزے رکھتا ہے نمازیں پڑھتا ہے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدہ فرمایا کہ اسے اس کے پچھلے گناہوں کی بخشش ہو جاتی ہے جیسا کہ فرمان ہے من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه جو شخص رمضان میں ایمان اور ثواب کی امید سے روزہ رکھتا ہے اللہ اس کے پچھلے گناہوں کی مغفرت کرتا ہے جو رمضان کی راتوں میں اجر و ثواب کی امید سے قیام کرتا ہے اس کے پچھلے گناہوں کی مغفرت ہوتی ہے جو فضیلت والے ایام اللہ تبارک و تعالی نے ہم کو عطا کیے ان میں سے لیلۃ القدر ہے جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا لیلۃ القدر خیر من الف شہر کہ لیلۃ القدر ہزار مہینوں سے زیادہ بہتر ہے ایسے ہی فضیلت والے ایام ہمارے سامنے ہیں ایسے ہی فضیلت والے دن جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے سال کے دنوں میں خاص مقام عطا فرمایا ہے وہ دن کل سے شروع ہونے والے ہیں آج ذی القعدہ کی 30 تاریخ ہے کل ذی الحجہ کا پہلا دن شروع ہوگا وہ دن
جس دن کی اللہ تبارک و تعالی نے قسم کھائی ہے. اللہ کا فرمان ہے والفجر وليال عشر، قسم ہے فجر کی اور دس راتوں کی. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ، عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ اور مفسرین تابعین میں سے امام مجاہد رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے جن دس راتوں کی یہاں پر قسم کھائی ہے اس سے مراد ذی الحجہ کے ابتدائی دس دن ہیں. اور اللہ جس کی قسم کھائے وہ چیز عزت کے اعتبار سے، مقام کے اعتبار سے بہت اونچی اور بہت بلند ہو جاتی ہے. اتنا ہی نہیں بلکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دس دنوں میں کیے جانے والے عمل کو افضل ترین بلکہ جہاد سے بھی زیادہ فضیلت والا عمل قرار دیا ہے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سن کر بیان فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من ایام العمل الصالح فیہن احب الی اللہ منہ فی هذه الایام العشر. اللہ تبارک و تعالی کے نزدیک ان دس دنوں میں کیے جانے والے عمل سے زیادہ فضیلت والا عمل کوئی نہیں ہے. صحابہ نے کہا وللجہاد فی سبیل اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان دس دنوں میں کیے جانے والے نیک عمل سے زیادہ دوسرے دنوں میں کیا جانے والا اللہ کے راہ میں جہاد بھی افضل نہیں ہے؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وللجہاد فی سبیل اللہ، دوسرے دنوں میں اللہ کی راہ میں جنگ کرنا بھی ان دنوں میں کیے جانے والے دوسرے نیک عمل سے افضل نہیں ہو سکتا. الا رجلا، ہاں ایک آدمی کا عمل فضیلت والا ہو سکتا ہے، ایک آدمی افضل عمل والا ہو سکتا ہے، اور وہ آدمی کون ہے؟ خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء، خود بخود جہاد کے لیے اپنے آپ کو اور اپنا مال لے کر نکل پڑے اور اللہ کے راہ میں شہید ہو جائے. جو شخص اپنا مال، اپنی جان اللہ کی راہ میں قربان کرے گا، ایسے آدمی کا عمل ان دس دنوں میں کیے جانے والے دوسرے نیک عمل سے افضل ہو سکتا ہے. اور یہ حدیث بخاری شریف کی ہے. جو الفاظ بیان کیے گئے ہیں وہ ترمذی کے ہیں. میرے محترم بھائیو، اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ دوسرے دنوں میں کیا جانے والا جہاد بھی ان دنوں میں کیے جانے والے نیک عمل سے افضل نہیں ہو سکتا. وہ آدمی فضیلت والا ہو سکتا ہے، اس آدمی کا عمل افضل ہو سکتا ہے جو اللہ کے راہ میں جہاد کے لیے نکل کر شہید ہو جائے. ان دنوں میں کثرت سے نیک عمل کرنا، نیکی کی طرف ترغیب دلانا، اور تابعین اور سلف صالحین کا کثرت سے نیک عمل کرنا، اسے بیان کرتے ہوئے امام دارمی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، جسے علامہ البانی رحمت اللہ علیہ نے صحیح قرار دیا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما من عمل ازکا عند اللہ ولا اعظم اجرا من خیر یعمله فی عشر الاضحی. سب سے زیادہ معزز کام، سب سے زیادہ نیک کام، اجر اور ثواب کے اعتبار سے سب سے بڑا کام وہ کام ہے جو ان دس دنوں کے اندر کیا جاتا ہے. اس حدیث کو بیان کرنے والے ایک راوی کہتے ہیں سعید بن جبیر رحمت اللہ علیہ، اس حدیث کے راوی ہیں. جب عشرہ ذی الحجہ شروع ہو جاتا، ذی الحجہ کا چاند دیکھ لیتے تو عبادت میں اتنی محنت کرتے، اتنی محنت کرتے کہ اس سے زیادہ محنت کے بارے میں تصور نہیں کیا جا سکتا تھا. جس طریقے سے آج کل کے ماحول میں رمضان المبارک کے آخری عشرے میں عام طور پر لوگ کثرت سے عبادت کرتے ہیں، سلف صالحین میں ذی الحجہ کے ابتدائی دس دنوں کے اندر بھی اسی طریقے سے محنت اور مشقت کے ساتھ عبادت کرنا
سلف صالحین میں عام تھا. امام ابن القیم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دنوں کی فضیلت اور رمضان المبارک کے دنوں کی فضیلت کو موازنہ کر کے دیکھا جائے تو ہم یہ فیصلہ کرنے میں حیران ہو جاتے ہیں کہ رمضان المبارک کے 10 دن زیادہ فضیلت والے ہیں یا ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دن زیادہ فضیلت والے ہیں. بلکہ امام ابن القیم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں یہاں تک کہ رمضان المبارک کے آخری عشرے کو یعنی رمضان المبارک کے آخری 10 دنوں کو اگر ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دنوں سے موازنہ کر کے دیکھا جائے تو ہم اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ ذی الحجہ کے مہینے کے ابتدائی 10 دن رمضان المبارک کے آخری عشرے کے دنوں سے زیادہ فضیلت والے ہیں. ہاں رمضان المبارک کی راتیں ذی الحجہ کے مہینے کی ابتدائی 10 دنوں کی راتوں سے افضل ہو سکتی ہیں کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے ان راتوں میں لیلۃ القدر کو رکھا ہے. سلف کے اس موازنے سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ سلف صالحین ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دنوں کو رمضان کے آخری عشرے کے دنوں سے زیادہ فضیلت والے سمجھتے تھے. امام ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ان 10 دنوں کی فضیلت اس لیے ہے کہ ان 10 دنوں کے اندر بڑی بڑی عبادتیں ایسے اکٹھی ہو جاتی ہیں جو دوسرے دنوں میں دیکھی نہیں جا سکتی. ان دنوں میں اللہ تبارک و تعالی نے روزے بھی رکھا ہے جس کی فضیلت آگے آئے گی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پورے 9 دنوں کے روزے رکھتے تھے اور خصوصیت کے ساتھ عرفہ کا روزہ رکھتے تھے. ان دنوں میں اللہ تبارک و تعالی نے کثرت سے ذکر کا بھی حکم دیا ہے. ان دنوں میں ایسی عبادت انجام دی جاتی ہے جو سال میں کبھی انجام نہیں دی جا سکتی اور وہ ہے اللہ کے گھر کا حج کرنا. ان دنوں میں قربانی کی جاتی ہے, ان دنوں میں روزے رکھے جاتے ہیں, صدقہ و خیرات ہوتا ہے اور اللہ تبارک و تعالی کے شکر کے طور پر ان دنوں میں عید کی نماز بھی ادا کی جاتی ہے. تو یہ ساری عبادتیں ایک ہی وقت اگر کبھی جمع ہو سکتی ہیں تو عشرہ ذی الحجہ میں ہی جمع ہو سکتی ہیں. چونکہ ان 10 دنوں کے اندر خصوصیت کے ساتھ بہت ساری عبادتیں اکٹھا ہو گئیں اس وجہ سے ان دنوں کا مقام اور ان دنوں کا مرتبہ اللہ تعالیٰ کے ہاں بڑھ گیا. اسی لیے ان دنوں میں کیا جانے والا عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت ہی زیادہ معزز اور پیارا لگا. میرے محترم بھائیو ان 10 دنوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کثرت سے نیک عمل کرنے کی ترغیب دلائی ہے. وہ کیا نیک اعمال ہیں جو ان 10 دنوں میں کیے جائیں؟ سب سے پہلے بندوں کو چاہیے, ہم سب کو چاہیے کہ ہم ان 10 دنوں کے اندر خصوصیت کے ساتھ اور اپنی پوری زندگی میں وقتاً فوقتاً اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں اپنے گناہوں سے توبہ کرتے رہیں. قرآن پاک میں اللہ کا فرمان ہے توبوا الی اللہ جميعا ایھا المؤمنون لعلکم تفلحون. اے ایمان والو کامیابی چاہتے ہو تو اللہ تعالیٰ کے دربار میں تم سب کے سب توبہ کرو. تو بندوں کو چاہیے کہ وقتاً فوقتاً اپنے گناہوں سے اللہ کے دربار میں توبہ کرتے رہیں. دوسرے مقام پر اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا. اے ایمان والو اللہ تبارک و تعالی کے ہاں سچی توبہ کرو. عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم. تمہارا رب تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا, تمہیں ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جن جنتوں کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا اس دن جس دن اللہ تبارک و تعالی اہل ایمان کو اور نبی کو رسوا نہیں کرے گا یعنی عزت سے نوازے گا. تو میرے محترم بھائیو ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے توبہ کا حکم دیا ہے. توبہ وقتاً فوقتاً بندوں پر واجب اور ضروری ہے, خصوصاً ایسے ایام جو فضیلت والے ہیں. بندوں کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے اپنے پچھلے گناہوں کی معافی مانگے, سچے دل سے توبہ کریں,
توبہ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب ہونے کی کوشش کریں. کن چیزوں سے ہم توبہ کریں؟ سب سے پہلے شرک و بدعت سے توبہ کریں، شرک و بدعت کو پہچانیں. اور یہ بات یاد رکھیں کہ یہ ایام، جن ایام میں، جن دنوں میں سنت ابراہیمی کی ادائیگی کی جاتی ہے، امام الموحدین، توحید کا علم پر علم سب سے اونچا کرنے والے ابراہیم علیہ السلام کی یاد میں قربانی کی جاتی ہے، ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو پورا کرتے ہوئے حج کے ارکان انجام دیے جاتے ہیں. ایسے توحید والے ابراہیم خوف محسوس کرتے تھے، ڈرے رہتے تھے کہ کہیں کسی طریقے سے شرک میں مبتلا نہ ہو جائیں. اللہ سے دعا کرتے تھے، وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، اے اللہ تو مجھے اور میری ذریت کو، میرے آل و عیال کو، اے اللہ تو بتوں کی عبادت سے بچانا. ابراہیم جیسا خلیل اگر اللہ سے یہ دعا کرتا ہے کہ اے اللہ تو مجھے اور میرے اہل و عیال کو بتوں کی عبادت سے بچانا، تو ہم تمام کو بھی چاہیے کہ اپنے آپ پر شرک کا خوف ہمیشہ محسوس کرتے رہیں، شرک کی باریکیوں کو سمجھیں اور اس سے توبہ کرتے رہیں، بدعتوں سے توبہ کریں، اسی طریقے سے تمام گناہوں سے توبہ کریں، ماں باپ کی نافرمانیوں سے، نمازوں میں کوتاہیوں سے، سود خوری سے، جادوگری سے، بڑے بڑے گناہوں سے اللہ تبارک و تعالی سے معافی مانگیں. اللہ کے بندوں کے حقوق کو اگر ہم نے مارا ہے تو ہم تمام کو چاہیے کہ ان ایام میں اس سے بھی اللہ تعالی سے توبہ کریں اور بندوں سے بھی ہم لوگ معافی مانگ لیں. اسی طریقے سے میرے محترم بھائیو، ان 10 دنوں کے اندر کیے جانے والے اعمال میں سے عظیم عمل اللہ تبارک و تعالی کے راستے میں حج کرنا ہے، اسی طریقے سے عمرے کی ادائیگی کرنا ہے. حج اور عمرہ اگر اللہ نے استطاعت دی ہے تو زندگی میں ایک مرتبہ بندے پر فرض ہو جاتا ہے. بندے کو چاہیے کہ اس فریضے کو ادا کرنے میں جلدی کرے، کیونکہ بھروسہ نہیں کہ آدمی کی موت کب آ جائے. ایک مرتبہ ادا کرنے کے بعد اگر استطاعت ہے، صاحب مال ہے، حیثیت ہے، تو اسے چاہیے کہ حج اور عمرہ کثرت سے کرنے کی کوشش کرے. بخاری اور مسلم میں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تابعوا بین الحج والعمرہ، حج اور عمرے کو پے در پے کرتے رہو، کیونکہ حج اور عمرہ بندے کے گناہوں کو اسی طریقے سے ختم کر دیتے ہیں جس طریقے سے بھٹی لوہے کے زنگ کو ختم کر دیتی ہے. اسی طریقے سے ان 10 دنوں میں کیے جانے والے نیک اعمال میں سے ایک عظیم عمل کثرت سے اللہ تبارک و تعالی کا ذکر کرنا ہے. قرآن پاک میں اللہ کا فرمان ہے، وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَىٰ كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ، اے ابراہیم لوگوں میں حج کا اعلان کر دو، لوگ پیدل چل کر حج کرنے کے لیے آئیں گے، دبلی پتلی اونٹنیوں پر سوار ہو کر آئیں گے، تنگ گلیوں سے نکل کر بھی لوگ اس گھر کا حج کرنے کے لیے آئیں گے. آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ، آئیں گے تاکہ حج سے ملنے والے فائدوں کو حاصل کریں، وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ، معلوم دنوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندے کثرت سے ذکر کریں گے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے معلوم دنوں میں اللہ کا ذکر کرنے کا جو حکم دیا ہے، ان معلوم دنوں سے مراد ذی الحجہ کے ابتدائی 10 دن ہیں. یہ 10 دن اللہ تبارک و تعالی نے ایک جگہ پر قسم کھا کر بیان فرمائے، دوسرے جگہ پر اللہ نے فرمایا، لِيَشْهَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ، کہ معلوم دنوں میں بندے اللہ تبارک و تعالی کا ذکر کریں. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان 10 دنوں میں کیا جانے والا عمل اللہ کے نزدیک سب سے پیارا ہے. آگے فرماتے ہیں، فَأَكْثِرُوا فِيهِنَّ مِنَ التَّهْلِيلِ وَالتَّكْبِيرِ وَالتَّحْمِيدِ، ان 10 دنوں کے اندر کثرت سے اللہ کی تکبیر بیان کرو،
لا الہ الا اللہ کہو، ان 10 دنوں میں کثرت سے اللہ کی حمد و ثنا بیان کرو. جو تکبیر ہم پڑھتے ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر اللہ اکبر، وللہ الحمد، اس کے اندر تکبیر بھی ہے، تحلیل بھی ہے، تحمید بھی ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، مسند احمد کی صحیح روایت ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان 10 دنوں کے اندر کثرت سے تکبیر پڑھتے رہو. یہی وجہ ہے بخاری شریف میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، ان دونوں صحابہ کا عمل بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ یہ دونوں صحابہ بازار میں نکل کر ان 10 دنوں کے اندر بلند آواز سے تکبیر کہہ کر لوگوں کو گویا یاد دلاتے تھے کہ یہ دن کثرت سے تکبیر کہنے کے ہیں، لہذا ان دنوں میں تکبیر کہو. لیکن یہ سنت گویا کہ تقریباً چھوڑ دی گئی ہے. ہم سمجھتے ہیں تکبیر کہنے کا وقت صرف عید کے ایام ہیں، جبکہ بات ایسی نہیں ہے. ان پورے 10 دنوں کے اندر آپ جہاں کہیں پر بھی ہیں، اپنے کام میں مشغول ہیں، بازار میں ہیں، بستر پہ ہیں، گھر پہ ہیں، چاہیے کہ کثرت سے تکبیر کہیں. یہ پورے 10 دن تکبیر کہنے کے ہیں، کثرت سے اللہ کا ذکر کرنے کے ہیں. ان 10 دنوں میں سے ابتدائی 9 دن یعنی عید کے دن سے پہلے تک پورے 9 دنوں کا روزہ رکھنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات میں سے بعض کا بیان ہے، مسلم شریف کی، ابو داؤد کی روایت ہے، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پورے 9 دنوں کے، ذی الحجہ کے ابتدائی پورے 9 دنوں کے روزے رکھتے تھے. اسی طریقے سے یوم عاشورہ کا روزہ رکھتے تھے، ہر مہینے میں 3 دن روزے رکھتے تھے، پیر اور جمعرات کو روزہ رکھتے تھے. یہ پورے روزوں کی فہرست ابو داؤد کی روایت میں بیان کی گئی ہے. تو اس میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پورے 9 ذی الحجہ کے روزے رکھتے تھے. جسے اللہ نے طاقت دی ہے اسے چاہیے کہ 1 ذی الحجہ کے ابتدائی دن سے لے کر 9 ذی الحجہ تک پورے دن کے روزے رکھے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. خصوصیت کے ساتھ عرفہ کے دن کا روزہ رکھنا، جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے اللہ سے امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس کے بدلے میں پچھلے 1 سال کے گناہوں کی مغفرت کر دے گا. 1 دن کا روزہ، عرفہ کے دن کا روزہ بڑی فضیلت والا ہے. جو شخص قربانی کا ارادہ رکھتا ہے، ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتی ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جسے قربانی کا ارادہ ہے ذی الحجہ کا چاند دیکھنے کے بعد اپنی قربانی کرنے تک اپنے بال اور ناخن کو کاٹنے سے رکا رہے. یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، اور یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو قربانی کرتے ہیں. جن لوگوں کو قربانی کا ارادہ نہیں ہے انہیں ایسی کوئی پابندی نہیں ہے. اور لوگوں کے اندر ایک غلط رسم رواج پا چکی ہے، اور وہ یہ ہے کہ بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ ہمیں قربانی کی طاقت نہیں ہے تو ہم اپنے بالوں کی قربانی کریں گے، اپنے ناخن کی قربانی کریں گے، جبکہ ایسی چیز نہیں ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم ان لوگوں کو دیا ہے جو قربانی کی طاقت رکھتے ہیں اور قربانی کرنے کا ارادہ کرتے ہیں. قربانی کرنے کا جس کا ارادہ ہے ذی الحجہ کا چاند دیکھنے کے بعد سے، یعنی اس سال کے اعتبار سے آج مغرب کے بعد سے لے کر اپنی قربانی کرنے تک، قربانی کرنے والا اپنے بال اور ناخن کو نہیں کاٹے گا. یہ دن حقیقت میں بڑے فضیلت والے دن ہیں. ان دنوں میں کثرت سے نیک اعمال کرنا چاہیے، فرائض کی پابندی، اس کے بعد نوافل کی ادائیگی، صدقہ و خیرات. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مطلق عمل صالح کا ذکر کیا ہے. آدمی اپنے استطاعت کے مطابق ان دنوں کو فضیلت والے دن سمجھ کر کثرت سے نیکیاں کرنے کی کوشش کرے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو
ایسے غنیمت والے دنوں کو غنیمت والے سمجھ کر اس میں کثرت سے عبادت کر کے اللہ تبارک و تعالی کا تقرب حاصل کرنے کی توفیق دے. اللہ ہماری غلطیوں کو لغزشوں کو معاف فرمائے, حجاج کرام کی اللہ تعالی حفاظت فرمائے, ان کے حج کے فریضے کی ادائیگی میں اللہ تعالی آسانی فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین.